السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں محمد اشراق اور آپ دیکھ رہے ہیں بی او بی وائس، یعنی بحر و بر کی آواز کے ڈیلی حدیث کا خوبصورت سلسلہ۔ ناظرین کرام، تو دیر کس بات کی، آئیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں ڈیلی حدیث کے خوبصورت سلسلے کا یہ حدیث بھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عن عبد اللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر الاصحاب عند اللہ خیرهم لصاحبه وخیر الجیران عند اللہ خیرهم لجاره او کما قال علیہ الصلاۃ والتسلیم۔ عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، ان سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین ساتھی، بہترین دوست اللہ رب العزت کے نزدیک وہ ہے، خیرهم لصاحبه، جو اپنے دوستوں کے ساتھ اچھا ہو، وخیر الجیرانی عند اللہ خیرهم لجاره، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین پڑوسی وہ ہے جو اپنے پڑوسی کے ساتھ بہترین ہو۔ حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس دوست کو اللہ رب العزت کے نزدیک زیادہ ثواب ملتا ہے، زیادہ اجر سے نوازا جاتا ہے، جو ساتھی، جو دوست خیرهم لصاحبه، اپنے دوست کے ساتھ، اپنے ساتھی کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آتا ہو۔ وخیر الجیرانی عند اللہ خیرهم لجاره، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین پڑوسی اللہ رب العزت کے نزدیک، یعنی اس پڑوسی کو اللہ رب العزت زیادہ اجر و ثواب سے نوازتا ہے جو پڑوسی اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن اخلاق، اچھے اخلاق سے پیش آتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں بھی اچھا دوست اور اچھا پڑوسی بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اگر پسند آیا ہو تو لائک کریں، ہماری حوصلہ افزائی کرنے کے لیے کمنٹ کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ۔